नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हमारे एक दोस्त ने अभी एक क्लिप भेजा है जिसमें एक साहब तहज्जुद और तरावी को एक नमाज करार दे रहे हैं और दलील के तौर पर सही बुखारी की हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी रिवायत को पेश कर रहे हैं। हम उन साहब के जवाब में ये बात अर्ज़ करना चाहेंगे कि दलाइल से ये बात साबित है कि तहज्जुद अलग नमाज है और तरावी अलग नमाज है। इन दोनों नमाज़ों को एक करने पर आप जो सही बुखारी की हदीस पेश करना चाह रहे हैं उससे तहज्जुद और तरावी की नमाज एक साबित नहीं होती। हम तहज्जुद और तरावी के अलग अलग होने पर दलाइल पेश करना चाहते हैं और साथ ही हम उन साहब की बयान करदा रिवायत का वाज़ेह मतलब भी बयान कर देंगे ताकि ये बात आश्कारा हो जाए कि उन साहब को इस मसला के बयान करने में मुगालता लगा है। दलील नंबर 1, तहज्जुद कुरान करीम से साबित है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, व मिनल लैलि फतहज्जद बिही नाफिलतल लक। ए पैगम्बर, आप रात को तहज्जुद पढ़िए, ये आपकी फ़र्ज़ नमाज़ों में से एक ज़ायद नमाज है। ये आयत मुबारका मक्की है जिससे मालूम होता है कि तहज्जुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और उम्मत के लिए जो मशरू करार दी गई थी और उसका हुक्म हुआ था, ये मक्का मुकरमा में हुआ और इसका हुक्म कुरान करीम के ज़रिए मिला है। जबकि हम तरावी के मुतालिक देखते हैं, यानी क़ियाम शहर रमज़ान के मुतालिक देखते हैं, तो इसका तज़करा कुरान में नहीं, इसका तज़करा हदीस मुबारक में है और मक्की दौर के बजाय मदनी दौर में ये मशरू हुई। चुनाचे इमाम इब्न माजा रहमहुल्लाह ने सुनन इब्न माजा हदीस नंबर 1318 में रिवायत बयान की है हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हु से। वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के महीने का तज़करा फ़रमाया तो इरशाद फ़रमाया, शहरुन कतबल्लाहु अलैकुम सियामहु व सनन्तु लकुम क़ियामहु। रमज़ान का महीना ऐसा है कि जिसमें अल्लाह ताला ने रोज़े को फ़र्ज़ फरमाया और मैंने इसके रात के क़याम को तुम्हारे लिए सुन्नत करार दिया। इससे ये बात बखूबी मालूम हो जाती है कि जिस नमाज का ज़िक्र कुरान करीम से साबित होता है वो अलग है और वो मक्का में हुई, और जो नमाज हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाए कि मैं तुम्हारे लिए मसनून करार देता हूँ, वो मक्की दौर की नहीं बल्कि मदनी दौर की है और उसका तज़करा हदीस से साबित है। तो ये कैसे मुमकिन है कि एक चीज़ मक्का में कुरान से साबित हो गई, वो वही चीज़ हो जो मदीना मुनव्वरा में हदीस से साबित हुई। दोनों की मशरूइयत का मकान अलग है, एक का मक्का एक का मदीना, और दोनों की मशरूइयत का माखज़ अलग है, एक का कुरान दूसरी का हदीस, लिहाजा दोनों एक नमाज नहीं हो सकती। दलील नंबर 2, सुनन इब्न माजा हदीस नंबर 1318 से बात मालूम होती है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब उस नमाज का ज़िक्र फरमाया जिसको रमज़ान के साथ ख़ास फरमाया तो फरमाया, शहरुन कतबल्लाहु अलैकुम सियामहु। रमज़ान का महीना ऐसा है जिसमें अल्लाह ताला ने रोज़े को फ़र्ज़ फरमाया, व सनन्तु लकुम क़ियामहु, और मैंने रमज़ानुल मुक़द्दस के क़ियाम को तुम्हारे लिए मसनून करार दिया। इस हदीस से ये बात साबित होती है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिस नमाज को मसनून करार दिया वो रमज़ान के साथ ख़ास है, क्योंकि इस हदीस में वाज़ेह है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ज़करा शहर रमज़ान का ज़िक्र फरमाया। मालूम ये हुआ कि रमज़ान की रात में जो नमाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसनून करार दी वो वही है जो रमज़ान ही में होती है। लेकिन सही बुखारी की जब हम रिवायत देखते हैं तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो नमाज बयान फरमा रही हैं जो रमज़ान में भी होती है और रमज़ान के अलावा भी होती है। सही बुखारी में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के अल्फाज ये हैं,
मा कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यजीदु फ़ी रमज़ान वला फ़ी गैरिही अला 11 रकातन। यहाँ हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा वो नमाज बयान फरमा रही हैं जो रमज़ान में भी पढ़ी जाती है और रमज़ान के अलावा बाकी महीनों में भी पढ़ी जाती है। तो लिहाजा ये नमाज अलग है, और नबी अलैहिस्सलाम ने जिस नमाज का तज़किरा किया कि वो रमज़ान में मसनून करार दी, वो अलग है। जो रमज़ान में मसनून करार दी वो तरावी है, जो रमज़ान और रमज़ान के अलावा बाकी महीनों में है वो तहज्जुद है। इससे भी ये साबित हुआ तहज्जुद अलग है और तरावी अलग है। तीसरी दलील वाज़े समझ ली जाए कि देखिए, तरावी ये जमात के साथ होती है और तहज्जुद अलग होती है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से जब हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हो के बेटे अबू सलमा ने पूछा, तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उस नमाज का ज़िक्र फरमाया जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम तन्हा पढ़ा करते थे। हदीस के अल्फाज हैं, मा कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली फ़ी रमज़ान वला फ़ी गैरिही अला 11 रकातन। यहाँ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अकेले नमाज पढ़ने का ज़िक्र है, और हमारे ये दोस्त भी जानते हैं कि तहज्जुद अकेली पढ़ी जाती है, तरावी जमात के साथ पढ़ी जाती है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अकेली नमाज का तज़किरा करके बताना इस बात की दलील है कि ये तहज्जुद की नमाज के मुतालिक था, तरावी की जमात के मुतालिक नहीं था, क्योंकि तरावी जमात के साथ पढ़ी जाती है। चौथी दलील, सही बुखारी की जो हदीस हमारे इन दोस्त ने पेश की है उसमें तो वाज़े अल्फाज थे, काश के वो पहले अल्फाज पढ़ लेते। उसमें अल्फाज हैं, युसल्ली अरबान फ़ला तसअल अन हुस्निहिन्ना व तूलिहिन्ना सुम्मा युसल्ली अरबान फ़ला तसअल अन हुस्निहिन्ना व तूलिहिन्ना। ऐ अबू सलमा, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम 4 रकत पढ़ते, ये न पूछो कि कितनी हसीन और तवील होती। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम 4 पढ़ते, फिर न पूछो कि यह कितनी हसीन और तवील होती। इस रिवायत के इन सरीह अल्फाज से साबित हुआ कि नबी अलैहिस्सलाम वो नमाज पढ़ रहे हैं जो 4-4 रकत है, और ज़ाहिरी बात है कि तहज्जुद की नमाज ऐसी है जिसे 4 रकत भी पढ़ सकते हैं और 2 भी पढ़ सकते हैं। लेकिन तरावी की नमाज ये 4-4 रकत नहीं पढ़ी जाती, तरावी की नमाज 2-2 रकत पढ़ी जाती है। और हमारे ये फाजिल दोस्त, इनकी मसाजिद में भी जाकर देखा जाए तो ये तरावी की नमाज 2-2 रकत पढ़ते हैं, 4-4 रकत नहीं, जो इस बात की दलील है कि ये हदीस सही बुखारी वाली ये तहज्जुद के मुतालिक है, तरावी के मुतालिक नहीं है। दलील नंबर 5, हम अपने इस फाजिल दोस्त से ये बात कहना चाहेंगे कि देखिए, आपने तहज्जुद वाली रिवायत को पेश करके उसे तरावी की दलील बना दिया कि तहज्जुद रमज़ान हो या गैर रमज़ान 8 है, और यही तहज्जुद रमज़ान में तरावी बन जाते हैं। लिहाजा जो तहज्जुद थे 8 रकत वही तरावी है 8 रकत। हम इस फाजिल दोस्त से अर्ज़ करना चाहेंगे कि शायद आपने अहादीस मुबारका में गौर नहीं किया। तहज्जुद की नमाज जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है वो सिर्फ़ 8 नहीं है, वो इससे ज़्यादा भी साबित हैं, इससे कम भी साबित हैं। मसलन सुनन अबी दाऊद में भी है, और शरह मानिल आसार इमाम तहावी रहमहुल्लाह की किताब उसमें भी है। अब्दुल्ला बिन अबी कैस उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से अर्ज़ किया कि बिकम काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूतिरु। अम्मी जान हमें ये अर्ज़ फरमाएँ कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कितनी रकतों के साथ वितर पढ़ते थे। क़ालत बिअरबइन व सलास व सित्तिन व सलास व समानिन व सलास। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इरशाद फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 और 3 के साथ, 6 और 3 के साथ, 8 और 3 के साथ, और फरमाया वलम यकुन यूतिरु बिअक्सर मिन सलासा अशरता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वितर की रकतें न 13 से ज़्यादा होती, वला अनक़स मिन सब्बिन, और न 7 से कम होती। इस रिवायत में ये बात वाज़ेह तौर पर पेश की गई कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने जो बयान फरमाया 4 और 3, यानी 4 आपके तहज्जुद होते और 3 रकत वितर होते। फिर फरमाया 6 और 3, यानी 6 रकत आपके तहज्जुद होते और 3 रकत वितर होते। और 8 और 3,
یعنی آپ کی 8 رکعت تہجد ہوتے اور 3 رکعت وتر ہوتے۔ اس روایت سے، اور یہ صحیح روایت ہے، یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تہجد کبھی 4 ہوتے، کبھی 6 ہوتے، کبھی 8 ہوتے، اور اسی روایت میں ہے کہ 13 سے زیادہ نہ ہوتے، یعنی 10 تک بھی آپ علیہ السلام نے تہجد پڑھے ہیں۔ میں اپنے ان فاضل دوست سے عرض کرنا چاہوں گا کہ اگر تہجد ہی تراویح ہے تو اس کا معنی یہ ہوا کہ آپ لوگ اپنی مسجد میں کبھی 4 رکعت پڑھیں، کبھی 6 رکعت پڑھیں، کبھی 8 رکعت پڑھیں اور کبھی 10 رکعت پڑھیں، جبکہ آپ اس بات کے قائل نہیں ہیں۔ تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ کہنا کہ تہجد اور تراویح ایک ہی چیز ہے، یہ آپ کا عمل خود آپ کے اس دعوے کی تکذیب کر رہا ہے۔ ہم مزید یہ بات عرض کرنا چاہیں گے کہ صحیح ابن خزیمہ میں جلد نمبر 2 صفحہ 193 پر حدیث موجود ہے۔ حضرت عبداللہ بن شقیق رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی من اللیل 9 رکعات فیہن الوتر۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رات میں 9 رکعتیں پڑھیں اور ان میں وتر بھی تھا۔ وتر 3 رکعت ہے، جب 9 رکعتیں پڑھیں تو معلوم ہوا 6 رکعت نبی علیہ السلام نے تہجد پڑھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے صحیح ابن خزیمہ میں روایت موجود ہے، فرماتے ہیں کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی من اللیل 13 رکعۃ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات میں 13 رکعتیں پڑھتے تھے۔ اب 3 رکعت وتر ہے اور 10 رکعت تہجد ہے۔ میں 2-3 روایات عرض کر چکا ہوں جس سے ثابت ہوتا ہے کہ نبی علیہ السلام کے تہجد ایگزیکٹ 8 نہیں تھے، بلکہ کبھی 4، کبھی 6، کبھی 8، کبھی 10 تھے۔ تو اگر تہجد اور تراویح ایک ہی چیز ہے تو یار لوگوں کو چاہیے کہ یہ اپنی مساجد میں کبھی 4 پڑھ کر گھر کی راہ لیا کریں، کبھی 10 پڑھ کر گھر کی راہ لیا کریں، کبھی 6 پڑھا کریں، اور یہ بتایا کریں کہ تہجد تراویح ایک ہے، لہذا آج تہجد یعنی تراویح ہم لوگ کم پڑھیں گے، جبکہ یہ لوگ ایسا نہیں کرتے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ ان کا عمل اور ان کا قول آپس میں ٹکراتا ہے، ایک دوسرے کا ساتھ نہیں دیتا۔ دلیل نمبر 7، دیکھیے اس روایت میں جو ہمارے ان صاحب نے پیش کی ہے، اس روایت میں ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام 4 رکعت پڑھتے، کچھ نہ پوچھو کتنی حسین اور طویل ہوتی۔ پھر نبی علیہ السلام 4 رکعت پڑھتے، کچھ نہ پوچھو کتنی حسین اور طویل ہوتی۔ پھر نبی علیہ السلام 3 رکعت وتر پڑھتے۔ اس روایت میں 3 رکعت وتر پڑھنے کا ذکر ہے، اور یہ بھی ذکر ہے کہ یہ رمضان اور رمضان کے علاوہ باقی مہینوں میں پڑھتے تھے۔ اس روایت سے بات ثابت ہوتی ہے کہ رمضان ہو یا رمضان کے علاوہ ہو، حضور علیہ السلام کا وتر 3 رکعت تھا۔ لیکن ہم اپنے ان دوستوں کی زندگی کو دیکھتے ہیں اور ان کے دعوے کو دیکھتے ہیں تو ہمیں ان کا عمل اور ان کا دعویٰ صحیح بخاری کی اس حدیث سے واضح طور پر ٹکراتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ لوگ 1 رکعت وتر کے قائل ہیں کہ 1 پڑھو، یہ لوگ 5 رکعت وتر کے قائل ہیں، 7 رکعت کے قائل ہیں، 9 رکعت کے قائل ہیں، 11 رکعت کے قائل ہیں، 13 رکعت کے قائل ہیں۔ سوال یہ ہے کہ آپ نے جو روایت پیش کی ہے، اس روایت میں تو واضح ہوا کہ پورا سال 3 رکعت وتر ہے، لیکن آپ کبھی 1 پڑھ رہے ہیں، کبھی 5 پڑھ رہے ہیں، 7 پڑھ رہے ہیں، 9 پڑھ رہے ہیں، 11، 13 پڑھ رہے ہیں۔ آپ کا عمل خود اس روایت کے خلاف ہے، تو آپ اس روایت کو کس طریقے سے پیش کر رہے ہیں؟ ہمیں تو آپ کے اس عمل پر حیرانی ہے۔ دلیل نمبر 7، ہم اپنی 7ویں دلیل میں اسلاف امت کا عمل بھی نقل کرتے ہیں تاکہ یہ بات معلوم ہو کہ اسلاف اور اکابرین امت نے کہیں بھی یہ نہیں سمجھا کہ تہجد اور تراویح ایک ہے، بلکہ اسلاف تہجد الگ پڑھتے ہیں، تراویح الگ پڑھتے ہیں، جو اس بات کی دلیل ہے کہ اسلاف امت، اکابرین امت جو یقیناً قرآن اور سنت کو ان ہمارے دوست سے بہت زیادہ بہتر طریقے سے جانتے ہیں، وہ جب دونوں کو الگ الگ پڑھ رہے ہیں، جو اس بات کی دلیل ہے کہ تراویح اور تہجد الگ ہے۔ ہم چند حوالہ جات پیش کرنا چاہیں گے۔ امام محمد بن محمد الابدری، جنہیں ابن الحاج مالکی کہتے ہیں، آپ نے اپنی کتاب المدخل جلد 1 صفحہ 258 پر
امام مالک رحمہ اللہ کے متعلق نقل فرمایا کہ امام مالک رحمہ اللہ تعالی جب مسجد میں لوگوں کے ساتھ نماز پڑھتے، وکان الامام ممن یوتر بثلاث، یہ آپ تراویح پڑھتے تھے اور آپ تراویح رمضان میں پڑھتے، فرماتے ہیں کہ حین کان یصلی مع الناس فی المسجد، جب لوگوں کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھتے اور امام 3 رکعت پڑھاتا جن میں سلام نہ کرتا، یعنی 3 رکعت پڑھاتا، 2 رکعت پہلے سلام پھر بغیر پھر کھڑا ہو کر تیسری پڑھاتا، تو آپ فرماتے تھے اما انا اوتر اما انا فاذا اوتروا خرجت، جب ان کو آپ دیکھتے کہ جو ہے نا تراویح پڑھنے کے بعد وطر پڑھ رہے ہیں تو آپ وطر پڑھے بغیر چلے جاتے۔ اور یہاں پر واضح لکھا ہے فلل انسان بمالک اسوۃ فی ترک الوطر معہم، امام مالک رحمہ اللہ جو وطر ان کے ساتھ چھوڑ کر آپ الگ ہو جاتے تھے، فرمایا اس میں امت اگر عمل کرنا چاہے تو کر سکتی ہے، اور فرمایا حتی یوتروا فی بیتہ بعد تنفلہ آخر اللیل، امام مالک تراویح پڑھ کے آتے، وطر ان کے ساتھ نہ پڑھتے، آپ گھر میں نفل پڑھتے، رات کے آخر پہر میں نفل پڑھنے کے بعد آپ وطر پڑھتے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اگر تراویح سے تہجد واقع ہو چکی ہے، پڑھی جا چکی ہے، تو بعد میں پڑھنے کی کیا حاجت ہے، لیکن امام مالک جیسا جوان وہ تراویح کے بعد تہجد پڑھ رہا ہے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ تہجد اور تراویح یہ اسلاف کے ہاں بھی الگ الگ ہیں۔ اور قربان جائیے ہمارے دوست پر کہ انہوں نے صحیح بخاری تو پیش کی، کاش کہ امام بخاری کا عمل بھی پیش کر دیتے جو امام بخاری اپنے عمل سے سمجھانا چاہتے ہیں۔ حافظ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ نے بخاری شریف کی شرح فتح الباری کے مقدمہ ہدی الساری صفحہ 673 پر ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک کی پہلی رات میں امام محمد بن اسماعیل بخاری کے یہاں ان کے شاگرد و اصحاب جمع ہوتے، پس وہ انہیں نماز پڑھاتے اور ہر رکعت میں 20 آیتیں پڑھتے، ایسے ہی ختم قرآن تک سلسلہ جاری رہتا، اور سحر کے وقت نصف سے تہائی قرآن تک پڑھتے، اور سحر کے وقت ہر 3 رات میں 1 قرآن ختم کرتے۔ امام بخاری رحمہ اللہ کا یہ عمل واضح ہوا کہ امام بخاری رحمہ اللہ پہلے اپنے شاگردوں کو نماز پڑھاتے تھے اول وقت میں رات کے، یہ تراویح ہوتی، پھر آپ آخری رات میں خود پڑھتے تھے اور ہر 3 دن کے بعد قرآن ختم کر لیتے، یہ آپ کے تہجد ہوتے۔ امام بخاری رحمہ اللہ کا عمل بتا رہا ہے کہ تہجد الگ ہے اور تراویح الگ ہے۔ اور میں مزید ان صاحب سے عرض کرنا چاہوں گا کہ کاش آپ اپنے اکابر کو دیکھ لیتے۔ نواب صدیق حسن خان صاحب جو آپ ہی کے گروہ کے ہیں، ان کے صاحبزادے سید علی حسن خان صاحب نے اپنے والد نواب صدیق حسن خان صاحب کے رمضان کے معمولات کو لکھا ہے۔ معاصر صدیقی حصہ 4 صفحہ نمبر 63 اور 64 میں آپ لکھتے ہیں کہ رمضان میں، یعنی والد صاحب ان کے، رمضان میں زیادہ وقت تلاوت قرآن حکیم اور ادعیہ معصورہ میں گزرتا تھا، یعنی معصور دعاؤں میں۔ نماز تراویح ہمیشہ 8 رکعت کے ساتھ ادا کیا کرتے تھے، اور نماز تہجد بالالتزام 12 رکعت پڑھا کرتے تھے اور کبھی قضا نہیں کرتے تھے۔ صاحب یہ تو آپ کے الٹ ہو گیا، دیکھیے آپ دعویٰ کر رہے تھے کہ تہجد اور تراویح الگ الگ ہے، بس کسی نے تراویح پڑھ لی تہجد ہو گئے، لیکن آپ کے بزرگان دین ان کا معمول رہا 8 رکعت وہ تراویح پڑھتے اور 20 رکعت وہ تہجد پڑھتے، تو یہ تو آپ کے الٹا خلاف ہو رہا ہے۔ تو ہمارے معزز سامعین، ہم نے اسلاف و اکابرین امت کا اور خود ان حضرات کے اکابر کا عمل پیش کر دیا، جو اس بات کی دلیل ہے کہ تہجد الگ نماز ہے، تراویح الگ نماز ہے، دونوں کو ایک کہنا بالکل درست نہیں ہے۔ یہ قرآن و سنت، احادیث مبارکہ، اسلاف امت سے روگردانی کرنے والی بات ہے۔ اگر تھوڑی سا وقت زیادہ ہو چکا ہے، لیکن مزید میں ایک حوالہ پیش کرنا چاہوں گا جس میں واضح طور پر موجود ہے کہ تہجد الگ پڑھے جا رہے تھے اور تراویح الگ پڑھی جا رہی تھی، اور یہ جو الگ پڑھا جانا ہے یہ آج کل کے دور میں نہیں، بلکہ یہ تابعین رحمہ اللہ کے دور کی بات ہے۔
میں آپ کی خدمت میں واضح حوالہ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ امام بخاری رحمہ اللہ کے استاذ ہیں امام ابو بکر ابن ابی شیبہ، انہوں نے کتاب لکھی ہے مصنف ابن ابی شیبہ، اس میں حدیث نمبر 7809 میں بہت بڑے تابعی ہیں امام ابراہیم نخعی رحمہ اللہ، جنہوں نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی زیارت کی ہے۔ آپ ذرا روایت کے الفاظ سنیں تو آپ کو ان صحاب کے اوپر تعجب ہوگا کہ یہ کیا سمجھے اور اکابر اور اسلاف ان کا عمل کیا تھا۔ ابراہیم نخعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کان الامام یصلی بالناس فی المسجد، اور اس پر جو باب قائم فرمایا ہے وہ ہے فی القوم یصلون تطوعا فی ناحیۃ، اس کے باب ہے فی الصلاۃ بین التراویح۔ رمضان کے ابواب میں یہ باب چل رہا ہے۔ کان الامام، رمضان میں جو امام تھا یہ لوگوں کو مسجد میں نماز پڑھا رہا ہوتا، والمتہجدون یصلون فی نواحی المسجد لانفسہم، اور تہجد پڑھنے والے وہ مسجد کے ایک کونے میں اپنے تہجد پڑھ رہے ہوتے۔ یہ بات واضح دلیل ہے کہ مسجد میں جو نماز ہو رہی تھی جماعت کے ساتھ وہ تہجد نہیں، وہ تراویح تھی۔ اسی وقت تہجد پڑھنے والے الگ تہجد پڑھ رہے تھے۔ اتنے واضح الفاظ ہیں، اور یہ امام بخاری رحمہ اللہ کے استاد ابو بکر ابن ابی شیبہ کی کتاب میں ہے، جن کی وفات 235 ہجری ہے۔ یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ اسلاف اور اکابرین کا عمل یہی تھا کہ تہجد الگ ہیں، تراویح الگ ہے۔ معزز سامعین، آپ کی خدمت میں ہم نے ان 7 عظیم دلائل اور براہین کی روشنی میں یہ بات واضح کر دی ہے کہ تہجد الگ نماز ہے، تراویح الگ نماز ہے۔ صحیح بخاری کی روایت سے دونوں کو ایک ثابت کرنا یہ ثابت ہوتی ہی نہیں ہے، لہٰذا ہمارے ان فاضل دوست کو دھوکہ لگا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو فہم عطا فرمائے، سمجھ عطا فرمائے، تاکہ یہ قرآن و سنت کو اکابرین اور اسلاف امت کے علم اور عمل کی روشنی میں سمجھیں۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔